سنا ہے تمہاری نگاہ سے قتل ہو جاتے ہیں لوگ، ارے سنا ہے تمہاری نگاہوں سے قتل ہو جاتے ہیں لوگ، ایک نظر ہماری طرف بھی دیکھو، زندگی اچھی نہیں لگتی۔ میری آنکھوں کے جادو سے ناواقف ہو اب تک، ارے میری آنکھوں کے جادو سے ناواقف ہو اب تک، میں اسے پاگل کر دیتی ہوں جس پر مجھے پیار آ جائے۔ میرے بس میں گھر ہوتا تو چاند تاروں کو، میرے بس میں اگر ہوتا تو چاند تاروں کو، میں نیلے آسمان پر تیری آنکھیں بنا دیتا۔ کاش وہ لوٹ آئے اور مجھ سے کہہ دے، کاش وہ لوٹ آئے اور مجھ سے کہہ دے کہ تم کون ہوتے ہو مجھ سے بچھڑنے والے۔ رات میں نے اپنے دل سے تیرا رشتہ پوچھا، ارے کل رات میں نے اپنے دل سے تیرا رشتہ پوچھا، کمبخت کہتا ہے اتنا تو میں تیرا بھی نہیں جتنا میں اس کا ہوں۔ تجھے یقین کیوں نہیں آتا میری وفا پر، تجھے یقین کیوں نہیں آتا میری وفا پر، کس کس کو نہیں چھوڑا تجھے پانے کی خاطر۔ جب اس کی آنکھیں سوال کرتی ہیں، جب اس کی آنکھیں سوال کرتی ہیں، میری تو ہمت جواب دے جاتی ہے۔ دل نے سوچا تھا اسے ٹوٹ گئے چاہیں گے، ارے دل نے سوچا تھا کہ اسے ٹوٹ کر چاہیں گے، سچ مانو ٹوٹے بھی بہت اور چاہا بھی بہت۔ میری عادت نہیں ہے یوں کسی پر مر مٹنے کی، میری عادت نہیں ہے یوں کسی پر مر مٹنے کی، پر تجھے دیکھ کر، ہاں تجھے دیکھ کر دل نے سوچنے تک کی مہلت نہ